अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। मैं भी खैर खैरियत से हूँ। आज का बड़ा इम्पॉर्टेंट दिन है और इम्पॉर्टेंट दिन बहुत सारे कामों के लिए है। अदम एतमाद के हवाले से भी है, मरीम नवाज़ के भी हवाले से है। ख़ास तौर पे मरीम नवाज़ के हवाले से मैं आपको ये थोड़ा सा ब्रीफ करना चाहता हूँ कि मरीम नवाज़ साहबा जो है, आज जो केस है, जो पिछली डेट पे, जो गुज़श्ता डेट पे अदालत ने नैब वालों से सवाल पूछे थे और उनको किसी सवाल का जवाब नहीं आया। ठीक है। आज उन्होंने नैब वालों ने फिर अपना वकील तब्दील कर लिया है, लेकिन उनके पास कुछ भी नहीं है। जब कुछ भी नहीं है तो आप दिन को अंधेरे में साबित करने के लिए कि दिन में जी अंधेरा है, ये वो, कितना का अंधेरा आप कर सकते हैं? बताएं, कितना का अंधेरा कर सकते हैं? नहीं ना कर सकते। तो बात यह है कि आज मरीम नवाज साहबा का केस और कैप्टन सफदर का केस, ठीक है, दोनों के केस का फैसला आज होने जा रहा है। आज बड़ा अहम दिन है। हाँ जी, तो मैं ये बात कर रहा था, थोड़ा सा बिजी हो गया था मैं बीच में, कि आज मरीम नवाज साहबा के बरी होने के 99% चांसेस हैं। बाकी हूँ अल्लाह रहम करे 1% वाले। तो आज आप मिठाई भी तैयार रखें और कानूनी टीवी के साथ जुड़े भी रहें। आपको ब्रेकिंग न्यूज़ इंशाल्लाह सबसे पहले वहाँ पहुँचा दी जाएगी। ठीक है जी। तो नुमाइंदे हमारे वहाँ पे मौजूद हैं, अदालत के अंदर भी और बाहर भी। तो बात यह है कि अदम एतमाद के हवाले से भी बातें अब क्लियर होना शुरू हो गई हैं। सबको पता है कि जंगीर तरीन ग्रुप ने इमरान खान के ख़िलाफ़ वोट देने का इंदिया दे दी है, क्लियर कर दिया है कि हम हुकूमत के साथ नहीं हैं। ठीक है। और अब मुस्लिम लीग नून को भी ये समझ आ गई है कि हम पंजाब में अकेले और मरकज़ में पीपल्स पार्टी के साथ मिल के इनकी हुकूमत को ख़त्म कर सकते हैं। अब तो सारी बात है जो मीडिया पे डिस्कस हो रही है वो अगले सेटअप की, कि इमरान गया। इमरान तो गया ना, इमरान गया, और अब अगला जो सेटअप है उसके मुताबिक कौन होगा, क्या होगा, वो सारी बातें हो रही हैं। तो उस हवाले से कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नून लीग कह रही है कि जनाब जो ही हम अदम एतमाद करेंगे ना, तो उसके बाद हम फ़ौरन जो है वो इलेक्शन करवा देंगे और हम जो है वज़ीर आज़म की सीट नहीं लेना चाहते। ये उनका ख्याल गलत है। मैं भी पॉलिटिक्स का स्टूडेंट हूँ और पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूँ। ये बात गलत है। वो उनका फ़लसफ़ा पता है क्या है? उनका फ़लसफ़ा ये है कि जी अगर हम आ गए तो ये 1.5 साल बाकी है, तो 1.5 साल में जी हम काम सीधे नहीं कर सकेंगे, और अगर हम सीधे ना कर सकें तो आइंदा 5 साल हमारे नहीं होंगे। नहीं, 1.5 साल में कुछ तो लोगों को दवाई दो यार, कुछ तो उनकी तकलीफ़ कम करो। ये क्या बात है? आपको जब मुकम्मल सूबे पंजाब में भी आपकी हुकूमत हो जाएगी, मरकज़ में भी हो जाएगी, आप बड़े स्टेप उठा सकते हैं। आप खाद किसानों के लिए सस्ती कर सकते हैं, पेट्रोल का थोड़ा बहुत सब्सिडी दे के सस्ता कर सकते हैं, महंगाई कंट्रोल। 1.5 साल कोई थोड़ा होता है? 1.5 साल, ये कहते हैं जी 1.5 साल में अगर हमसे मसले ठीक ना हुए तो फिर इमरान खान वो शहीद बन जाएगा और उसकी अगली फिर हुकूमत आ जाएगी। तो अगर ये तुम्हारा है तो फिर इसको चलने दो। ये कोई बात, ये मैं इस फलसफे पे बिलीव नहीं करता। आप 1.5 साल के लिए आए, साल के लिए आए, डट के अवाम की खिदमत करें। लोग मुआवजा करेंगे कि यार इमरान खान के दौर में पेट्रोल 160 का है, तो नून लीग 1 साल के लिए आई है तो इन्होंने 140 पे कर दिए। महंगाई, आटा, चीनी, दाल सब लोगों को दें ना, सस्ती करें। इतनी बड़ी काबीना उसने रखी है तो इसी में से पैसे आपके बच जाएंगे। एक जो वजीर बनता है वो मुफ्त बनता है। अभी क्या उन्होंने, इमरान ने ऐलान किया है उनको ठगने के लिए कि मैं जी सूबाई काबीना में भी हम तोसी कर रहे हैं, एक्सटेंशन कर रहे हैं, और जो फेडरल काबीना है उसमें भी एक्सटेंशन कर रहे हैं, ताकि जो उड़ने वाले कबूतर हैं ज़रा वो रुक जाएं थोड़ी देर के लिए। लेकिन नहीं, इमरान खान अब तुम्हारा दौर गया। बस जो अवाम ने ये जलालत देखनी थी,
جو عوام نے یہ مہنگائی دیکھنی تھی، جو عوام نے یہ بے روزگاری دیکھنی تھی اور آپ کے پکنک دیکھنی تھی، وہ عوام نے دیکھ لی ہے۔ اب تیرا دور ختم ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اس لیے جو نون لیگ ہے خاص طور پہ وہ اگلے سارے ماحول کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے، اور اس میں بھاگے نہیں، اس میں یہ کہے کہ ہم نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے۔ بھائی 1.5 سال کوئی تھوڑا ہوتا ہے؟ آپ پہلے بھی اتنے 1.5 سال میں تو شہباز شریف صاحب اتنے بڑے بڑے پروجیکٹ مکمل کر دیتے ہیں، اور ٹرین جیسے، میٹرو جیسے۔ آپ کو پتہ ہے شہباز تو پھر سپیڈ ایسے کرتا ہے، بس اوپر نواز شریف بیٹھا ہو، پھر شہباز کے جناب اڑنی دیکھیں، اس کا آنا جانا دیکھیں۔ حقیقت میں شہباز جیسا انتظامیہ میں بہترین جو ایڈمنسٹریٹر ہے صوبہ کا وہ نہیں ہے۔ اور دیکھیں کتنے شرم والی بات ہے، سب سے گندا صوبہ ہمارا پنجاب کا جا رہا ہے۔ عمران خان نے اپنی ضد میں آ کے کہا ہے کہ جی یہ مقابلہ کراؤ، اور عثمان بزدار جی نمبر 1 پہ ہے۔ میں ابھی اگر گھر سے باہر نکل کے آپ کو ہائی کورٹ تک صرف رستے کا ہی گند دکھا دوں نا، آپ حیران ہو جائیں گے کہ یار اتنا گند، چاہے وہ فیروز پور روڈ کا ہو، ملتان روڈ کا ہو، یار گند کے ڈھیر لگے پڑے ہیں جگہ جگہ۔ جو ڈھکن گٹر کا اٹھ گیا دوبارہ نہیں آیا، جو سڑک کا ٹکڑا ٹوٹ گیا ہے وہ دوبارہ نہیں بنا۔ تو عدم اعتماد بڑے بھرپور اور سنجیدہ طریقے سے کریں۔ گراؤنڈ سارا تیار ہے، اور اب میں نے آپ کو بتایا ہوا تھا کہ یہ 21 تاریخ تک بڑا اہم اعلان ہونے والا ہے۔ اور اب کچھ اسٹریٹجی ہمیں یہ پتہ چلی ہے کہ نون لیگ نے کہا ہے کہ ساری چیزیں باہر نہ کرو، ٹھیک ہے، ساری چیزیں باہر نہ کرو، لیکن میرا اس میں پھر ان کو یہ مشورہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کو مولانا فضل الرحمان صاحب علیحدہ ملے، ادھر سے ہی آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ یہی وہ کونا ہے، یہی کونا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب علیحدہ ملے، پیپلز پارٹی کے لوگ بھی بے شک ملے، اور یہ شہباز شریف صاحب علیحدہ ملے، اور اس کو وزن دیں، ساری کچھ مفاد کاف لیگ کو نہ دے دیں۔ کاف لیگ والے تو پھر اپنے آپ ہی آ جائیں گے بھائی، جب انہیں پتہ چلے گا کہ جہانگیر ترین کے 40 بندے اور 35 بندے ادھر نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں، اور وہ باقاعدہ شامل ہونا چاہتے ہیں۔ 5 منسٹر تو استعفیٰ دے کے آنا چاہتے ہیں، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ اس سے بڑی اور اچھی خبر کیا ہوگی ان کے لیے؟ اور نواز شریف نے گزشتہ رات کو ہدایات جاری کر دی ہیں کہ جو 5 وزیر آنا چاہتے ہیں، شہباز شریف کو ہدایت کی ہے نواز شریف نے۔ یہ زیادہ بریکنگ نیوز ہے۔ جو 5 وزیر آنا چاہتے ہیں مسلم لیگ نون میں، ان کو ایڈجسٹ کرو، اور جو 16 یا 17 ایم پی اے ہیں جو نون لیگ میں آنا چاہتے ہیں، ان میں مشیر بھی شامل ہیں، وزیر بھی شامل ہیں، عام ایم پی اے بھی شامل ہے، ان کو بھی نون لیگ میں ایڈجسٹ کرو، اور اس کو اچھے طریقے سے کرو عدم اعتماد سے پہلے۔ یہ رات کی تازہ ترین ہدایات ہیں نواز شریف کی، جو شہباز شریف تک پہنچ گئی ہیں۔ اب امید ہے انشاءاللہ تعالی کہ یہ اسی ہفتے میں سارا کچھ ہو جائے گا۔ باقی جو عمران خان وکٹمائزیشن کر رہا ہے وہ قابل مذمت ہے۔ ہم وکلاء بھی اس کے خلاف نعرے آج لگ رہے ہیں ہائی کورٹ میں، کہ گو نیازی گو کے نعرے لگ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو صاحب ہائی کورٹ آئے ہیں تو انہوں نے خطاب کیا ہے، اور وہاں پہ یہ نعرہ لگا ہے کہ گو نیازی گو، ٹھیک ہے۔ اب وکیلوں کو بھی پتہ چل گیا ہے، سارے وکیلوں کو، چاہے جو پی ٹی آئی کے تھے نا وہ بھی، کہ جناب ان تلوں میں کوئی تیل تھا ہی نہیں، تو یہ کیسے یہ لوگوں کو سکون مل سکتا تھا؟ کوئی کسی کو کچھ نہیں ملا۔ پی ٹی آئی کے تو کتنے ناراض وکیل ہیں جو ہم سے ملتے ہیں، کہتے ہیں سر جی انہوں نے کسی کو گھاس نہیں ڈالا۔ اس کا ہر شعبہ اسی طرح ہے نا، ہر شعبہ اسی طرح ہے۔ کل عمران خان آیا ہے، اس کو نہ جہانگیر ترین ملا ہے، نہ کاف لیگ والے ملے ہیں، تو کاف لیگ والے ہو سکتا ہے آج اپنا مزید جو ہے وہ کریں گے۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں جو اچھا کارنر ہے جہاں سے گول ہو سکتا ہے، ڈی میں، گیند ڈی میں پڑی ہے نا، ایک کارنر ہے جہاں گول ہو سکتا ہے، وہ جہانگیر ترین والا کارنر ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ جائیں انشاءاللہ تعالی
کون ہوگا، اور پاکستانی قوم کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ.